راه دشت میں ایک بھائی کا گلا بہنوں کے سامنے. مومنین, فرمانے امام جعفر صادق علیہ السلام ہے کہ جب ہمارے روزوں پر آیا کرو تو یہ مت سمجھا کرو کہ ہماری قبر پر آ رہے ہو, بلکہ ایسے ہی آیا کرو جیسے ہم سے زندگی میں ملنے آ رہے ہو. بس ایک لمحے کے لیے تصور کیجئے گا, وہ مولا عباس بیٹھے ہیں اور وہ مولا حسین بیٹھے ہیں, ان کے روزے نہیں ہیں, یہ خود بیٹھے ہیں, اور یہی وہ سرزمین ہے جہاں یہ ظلم ہوا ہے. بس دو بن کاٹا گیا ہے دشت میں ایک بھائی کا گلا بہنوں کے سامنے خنجر تلے حسین نے غازی کو دی صدا بہنوں کے سامنے. کاٹا گیا ہے دشت میں ایک بندر اجازت, ارے وہ جانتا ہے آل نبی ہے کھڑی ہوئی قریوں پہ پاؤں رکھتا ہے ظالم گھڑی گھڑی اور زلفے پکڑ کے شاہ کی ہستا ہے بے حال اور خیجر وہ کند اور سوکھی ہوئی رگے چپ چاپ سہنی بھائی نے ساری اذیتیں پر مجبوریوں نے شہ کو تڑپنے نہیں دیا بہنوں.